السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جس وقت وہ جلوہ نماں ہوں گے انوار کا عالم کیا ہوگا، ہر ایک فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا. جس وقت حلیمہ کی گودی بدر منیر سے روشن تھی، جس وقت حلیمہ کی گودی بدر منیر سے روشن تھی، اس وقت حلیمہ دائی کے گھر بار کا عالم کیا ہوگا، ہر ایک فدا ہے بن دیکھے. اک سمت علی اک سمت عمر، ابو بکر ادھر عثمان ادھر، اک سمت علی اک سمت عمر، ابو بکر ادھر عثمان ادھر، ان جگ مگ جگ مگ تاروں میں، ان جگ مگ جگ مگ تاروں میں مہتاب کا عالم کیا ہوگا، ہر ایک فدا ہے بن دیکھے. اٹھا کر انگلی محبوب خدا، وہ چاند کے ٹکڑے کرتے ہیں، اٹھا کر انگلی محبوب خدا، وہ چاند کے ٹکڑے کرتے ہیں، یہ بات ہے ان کے اشاروں کی، یہ بات ہے ان کے اشاروں کی، وفتار کا عالم کیا ہوگا، ہر ایک فدا ہے بن دیکھے. دیدار کا عالم کیا ہوگا، جب چاپ بلال کے قدموں کی جنت میں سنائی دیتی ہے، جب چاپ بلال کے قدموں کی جنت میں سنائی دیتی ہے، یہ رتبہ ہو جن کے خادم کا، یہ رتبہ ہو جن کے خادم کا، سردار کا عالم کیا ہوگا، ہر ایک فدا ہے بن دیکھیں. دیدار کا عالم کیا ہو